बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 अप्रैल 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात बदलते कानून से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। हाल में पहले सिनेमा घर का इफ्तिताह कर दिया गया। सऊदी अरब में बसरी और सूरती ज़राए अबलाग की जनरल अथॉरिटी ने हाल में पहले सिनेमा घर का इफ्तिताह किया है। इस मौका पर फिल्मी सनत और मीडिया की नुमायां शख्सियात मौजूद थीं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक सिनेमा घर में 10 स्क्रीनें और 1309 सीटें हैं। इस तरह सऊदी अरब में सिनेमा घरों की मजमूई तादाद 33, स्क्रीनों की मजमूई तादाद 342 और सीटों की मजमूई तादाद 35,000 हो गई है। अथॉरिटी ने कहा कि सऊदी फिल्मी सनत को आगे ले जाने के लिए कोशिशें जारी हैं। सऊदी अरब फिल्मी सनत में आलमी सतह पर मुकाबला करने की सलाहियत रखता है। इस शोबे में तरक्याती इक़दामात से सरमायाकारी और रोज़गार के मौक़े में इजाफा होगा। उन्होंने जोर दिया कि एहतियाती इक़दामात और हिफाजती तदाबीर और सेहत के हवाले से हदायत के नफाज को यकीनी बनाया जाएगा। गद्दारी के जुर्म में 3 फ़ौजी एहलकारों को सज़ाए मौत। सऊदी वज़ारत दफ़ा के 3 फ़ौजी एहलकारों को गद्दारी का इल्ज़ाम साबित होने पर सज़ाए मौत दे दी गई। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत दफ़ा ने एलामिया जारी करते हुए कहा कि मुल्क के साथ गद्दारी का इल्ज़ाम साबित होने पर मज़कूरा अफराद को उनकी अस्करी हैसियत की बिना पर शरई और कानूनी तकाज़े की बुनियाद पर सज़ाए मौत दे दी गई। सेंट्रल बैंक से मंसूब SMS से होशियार रहें। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने कहा कि सार्फिन धोखाधड़ी पर मबनी SMS से होशियार रहें। आदिल वेबसाइट के मुताबिक सामा ने कहा है कि सामा ने सार्फिन को किसी किस्म के पैगाम यानी मैसेजेस नहीं भेजे हैं। गुज़श्ता दिनों से कस्टमर्स को पैगाम मौसूल हो रहे हैं जिनमें उनसे उनकी बैंक की डिटेल मांगी जा रही है। मैसेज में कहा जा रहा है कि आपको बैरून मुल्क से रकम ट्रांसफ़र की गई है, आप अपनी बैंक की तफसीलात की तस्दीक कराएँ ताकि पैसे ट्रांसफ़र हो सकें। सामा ने कहा कि होशियार रहें, ये धोखाधड़ी का कोई नया तरीका है जिसे सादा लोग कस्टमर को लूटने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अपनी बैंक की डिटेल्स और अपने जो डाटा है किसी के साथ शेयर मत करें। खुद सामा या आपके अपने बैंक के एहलकार भी आपसे खुफिया मालूमात नहीं पूछ सकते। उम्रा ज़ायरीन की मस्जिद अल हराम आमद-ओ-रफ्त के लिए ट्रांसपोर्ट सर्विस। सऊदी अरब में रमज़ान के दौरान उम्रा ज़ायरीन को मस्जिद अल हराम लाने जाने के लिए ट्रांसपोर्ट सर्विस शुरू की जा रही है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में सियाहत की सऊदी अंजमन के रुकन और हज और उम्रा ज़ियारत कौमी कमेटी के मेंबर हानी अल उमैरी ने बताया कि रमज़ान के दौरान हर रोज़ 50,000 लोग उम्रा जो है और 1 लाख नमाजी जो हैं वो इजाज़तनामे उनको जारी किए जाएंगे। मस्जिद अल हराम में उम्रा और नमाज अदा करने वालों की गुंजाइश बढ़ा दी गई है। इजाज़तनामे कोरोना वायरस से महफूज अफराद को दिए जाएंगे। अल उमैरी ने मज़ीद बताया कि उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों की तादाद में इजाफे का फ़ायदा मक्का मुकर्रमा की ट्रांसपोर्ट कंपनियों और इदारों को भी होगा। तादाद में इजाफे की बदौलत उनका मुनाफा बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि रमज़ान के दौरान उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों को लाने ले जाने, बाज़ारों और मक्का मुकर्रमा के महलों का सफ़र कराने पर 10 मिलियन रियाल से ज़्यादा का मुनाफा हासिल होगा। मक्का मुकर्रमा में 40 टैक्सी कंपनियां जो हैं वो 1200 से ज़्यादा बाकायदा टैक्सियों से ज़ायरीन को मस्जिदुल हराम लाने और ले जाने की सहूलत फ़राहम करेंगी। रमज़ान में मुक़द्दस शहर आने वाले बाज़ारों और मक्का मुकर्रमा के मुख्तलिफ महलों में आमद-ओ-रफ्त के लिए भी टैक्सियाँ इस्तेमाल करते हैं। अल उमैरी ने कहा कि सऊदी हुकूमत ट्रांसपोर्ट सेक्टर को जो सहूलतें फ़राहम किए हुए हैं उसकी वजह से नमाजियों और उम्रे के लिए आने वालों को ट्रांसपोर्ट का जो मेयार है वो बेहतर हुआ है। अबशर में अपने नंबर जो है अपना जो मोबाइल नंबर है दूसरे के अकाउंट में इस्तेमाल मत करें। वज़ारत दाखिला ने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को ख़बरदार करते हुए कहा है कि ऑनलाइन सर्विस सिस्टम अबशर में किसी दूसरे शख्स के अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर इस्तेमाल न किया जाए। अबशर ने कहा है कि अपना मोबाइल नंबर किसी दूसरे शख्स के अकाउंट में इस्तेमाल करने से यूज़र का अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने कहा कि बाज़ लोग मदद के जज्बे के तहत किसी दूसरे शख्स को अबशर सिस्टम में अकाउंट खोल देते हैं। ऐसी सूरत में मदद करने वाला शख्स अपना मोबाइल नंबर दूसरे शख्स के अकाउंट में इस्तेमाल करता है। ऐसा करने से दोनों के अकाउंट ब्लॉक हो जाते हैं। वज़ारत दाखिला ने कहा हर शख्स अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर अबशर अकाउंट खोल सकता है। मोबाइल नंबर इकामा से अटैच होता है। वाज़ेह है कि अबशर ऑनलाइन सर्विस सिस्टम है जिसके ज़रिए शहरी और गैर मुल्की वज़ारत दाखिला के मुख्तलिफ महकमों से मुतल्लिक सर्विसेज जो हैं वो घर बैठे अंजाम दे सकते हैं।
لیبر کورٹ میں کیس کی صورت میں کیا کفیل خروج نہائی لگا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ محکمہ پاسپورٹ سے پوچھا گیا کہ کوئی شخص چھٹی پر گیا اور فلائٹس پر عارضی پابندی کی وجہ سے واپس نہیں آ سکا، کفیل سے اس کی جانب سے خروج وضع کی مدت میں توسیع نہ کروانے پر کیا ہوگا؟ جوازات کے ابشر اکاؤنٹ پر وضاحت کی گئی کہ خروج وضع پر جانے والے غیر ملکیوں کے کفیل کو اختیار ہے کہ وہ ایکسپائر ہونے والے خروج وضع ویزے کی مدت میں توسیع کرائے۔ مدت میں توسیع وہ نہ کرانے پر خروج وضع کی مدت ختم ہونے کے 2 مہینے کے بعد سسٹم آٹومیٹک طریقے سے جو غیر ملکی کارکن ہیں ان کے اقاموں کو بلاک کر دیتا ہے، جس کے بعد وہ لوگ دوبارہ سعودی عرب میں نئے ویزے پر ورک ویزے پر نہیں آ سکتے۔ نئے قانون کے مطابق جوازات کے مطابق اگر کوئی شخص سعودی عرب سے خروج وضع پر گیا اور کفیل کے ذریعے خروج وضع کی مدت میں توسیع نہ کیے جانے کی صورت میں خروج وضع کی جو مدت ہے وہ ختم ہونے کے بعد 2 مہینے بعد غیر ملکی کو سسٹم میں خروج والعامیات کی کیٹیگری میں شامل کر دیا جائے گا۔ اقامہ کی تجدید کے لیے کم از کم مدت کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا کہ اقامہ کی مدت میں 3 مہینے باقی ہیں، کیا اس دوران اقامہ تجدید کر سکتا ہوں؟ جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ گھریلو کارکنوں کے لیے قانونی طور پر اقامہ کی تجدید 14 مہینے پہلے بھی کرائی جا سکتی ہے، جبکہ کمرشل کارکنوں کے اقاموں کی مدت اگر 6 مہینے باقی ہو اور ان کا ورک پرمٹ اور میڈیکل انشورنس ویلڈ ہو تو زیادہ سے زیادہ 6 مہینے پہلے اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ موجودہ کرونا وائرس کی وجہ سے سعودی عرب آمد پر عارضی پابندی کے حوالے سے ایک شخص نے جوازات سے دریافت کیا، کیا اردن میں 14 دن قرنطینہ میں رہ کر سعودی عرب میں داخل ہو سکتا ہوں؟ جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ سعودی عرب میں نئے کرونا وائرس کی وجہ سے 20 ممالک کے شہریوں کی آمد پر پابندی عائد ہے۔ اس پابندی سے استثناء جو ڈیموکریٹس ہیں، جو سفارتکار ہیں اور ادارہ امور صحت کے عملے یعنی میڈیکل سٹاف اور ان کی فیملی، اور اس کے علاوہ کسی دوسرے کو نہیں۔ اس سوال پر کہ لیبر کورٹ میں وہ کفیل کے خلاف مقدمہ دائر ہونے کی صورت میں کیا کفیل خروج نہائی لگا سکتا ہے، جوازات کا کہنا تھا کہ خروج نہائی ویزے کی مدت 60 دن ہوتی ہے، اس دوران سفر کرنا لازمی ہوتا ہے۔ جہاں تک لیبر کے معاملات میں اختلاف کا سوال ہے تو اس بارے میں وزارت محنت افرادی قوت کی لیبر کورٹ سے رجوع کرنا بہتر ہوگا۔ واضح رہے اگر کسی غیر ملکی کارکن کا کفیل سے کوئی جھگڑا یا اختلاف ہے تو اس نے لیبر کورٹ میں مقدمہ دائر کیا ہوا ہے، اس صورت میں کارکن کو چاہیے کہ وہ کورٹ کے ذریعے محکمہ پاسپورٹ کو ریٹن طور پر نوٹس دے۔ اس کا خروج نہائی اس وقت تک نہ لگایا جائے جب تک کیس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ ایسا کرنے پر کارکن کے حقوق محفوظ ہو جاتے ہیں اور جوازات بھی جو وزارت افرادی قوت کی جانب سے ملنے والی ہدایات پر عمل کرنے کی پابند ہوتی ہے۔ العلا میں 5000 سے زیادہ ہوٹل کے کمرے۔ العلا رائل کمیشن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر نے کہا ہے کہ امید ہے کہ 2035 تک العلا کے 5000 سے زیادہ ہوٹل کے کمرے مکمل ہو جائیں گے۔ عمر الممدانی نے کہا کہ ان میں سے 200 فی الحال زیر تعمیر ہیں اور 2023 کے آخر تک 1000 یونٹ تیار ہو جائیں گے۔ الشرق الوسط کے مطابق العلا رائل کمیشن کے سی ای او نے کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ سفر منصوبے کا مقصد دنیا بھر سے ٹورسٹ کو اس طرف راغب کرنا ہے جو سعودی عرب کی انٹرنیشنل ٹورزم کی بنیاد رکھے گا۔ سعودی عرب کے شمال مغرب میں واقع قیمتی قدرتی مقام کی حفاظت کے لیے اب کوششیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا العلا میں 9 مربع کلومیٹر طویل جو ڈیزرٹ میں سے 60% کم ہو چکے ہیں اور ہم اسے سعودی گرین انیشیٹو کے تصورات کی بنیاد پر اس کی بحالی کے تمام طریقے تلاش کریں گے۔ اذان دینے پر جھگڑا، تبوک کی مسجد میں 2 افراد قتل۔ تبوک ریجن کی ایک مسجد میں مؤذن اور نمازی کو قتل کر دیا گیا، پولیس نے مفرور ملزم کو گرفتار کر لیا۔ اخبار 24 اور الارصد کے مطابق تبوک کے البوادی محلے میں ایک مسجد کے مؤذن اور ایک شخص کے درمیان جمعے کی صبح جھگڑا ہوا تھا۔ ذرائع نے بتایا کہ جھگڑا اس بات پر ہوا کہ فجر کی اذان کون دے گا۔ تلخ کلامی کے بعد نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ بتایا گیا مقامی شہری نے مؤذن اور مسجد میں موجود ایک نمازی پر تیز دھار آلے سے حملے کیے، دونوں جائے وقوع پر بھی دم توڑ کے۔ ملزم مسجد کے مؤذن سے پہلے بھی لڑتا رہا تھا جس پر مؤذن نے کئی بار سرکاری اداروں کو شکایت درج کرائی تھی۔ تبوک پولیس نے مفرور ملزم کو گرفتار کر لیا جو کہ مقامی شہری ہے اور عمر کے 7ویں عشرے میں ہے۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ اور بڑی مارکیٹیں۔ کرونا وائرس کی وجہ سے عائد سفری پابندی سے پہلے سعودی عرب میں سالانہ بنیاد پر لاکھوں لوگ تھے وہ حج کرنے آتے تھے، عمرہ زائرین بھی آتے تھے جو یہاں پر آنے والی چیزیں خریدتے تھے۔ ان میں سونے کے زیورات کی طلب بھی کافی زیادہ ہوتی تھی۔ عمرہ زائرین اور عازمین حج کا قیام مکہ اور مدینہ میں ہوتا تھا، جبکہ کچھ زائرین خریداری کے لیے جدہ بھی جاتے تھے۔
موجودہ جو ہے مدینہ منورہ میں آنے والے عمرہ زائرین اور عازمین حج کی بڑی تعداد شہر کے مرکزی علاقے جو کہ مسجد نبوی کے چاروں طرف ہے وہاں قیام کرتی ہے۔ شہر مقدس کے اس علاقے کو مرکزیہ کہا جاتا ہے۔ وہاں پر ایک بڑی مارکیٹ حرم گولڈ مارکیٹ ہے۔ یہاں سارا سال آنے والے زائرین کی تعداد جیولری خریدتے ہیں۔ عرض حرمین آنے والے زائرین کو خصوصی طور پر یہ فرمائش بھی کی جاتی ہے کہ وہ سونے کے زیور لے کر آئیں۔ یہاں سے زیورات خریدنے کی بنیادی وجہ زیورات میں ملاوٹ کا شک نہ ہونا اور خالص چیز کی فراہمی بھی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا ساتھ 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔